اللهم صل على محمد محمد واجل الفرج فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عظمت اهل بیت اثار علیهم السلام پر درود بھیجے محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما بقية الله في الأراضين. قال الله تعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. محمد آل محمد وعجل فرجهم. پروردگار عالم کا انتہائی احسان ہے، انتہائی شکر ہے، اس نے ہمیں اور آپ کو سید الشہداء کے عزاداروں میں قرار فرمایا ہے. پروردگار عالم کا لاکھ لاکھ کرم ہے کہ اس نے ہمیں سید الشہداء کی یاد، ان کا پیغام اور ان کی شہادت کے اثرات کو دنیا میں زندہ رکھنے والوں میں قرار دیا ہے. اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ پرچم عزا کو سربلند رکھنے والوں میں قرار فرمائے، قیامت تک ہماری تمام نسلوں کو سید الشہداء اور ان کے اولاد طاہرہ کے چاہنے والوں میں قرار فرمائے، انشاءاللہ ان کے وارث کے ظہور کا دن دیکھنا نصیب فرمائے، ان کی نصرت اور نصرت کی راہ میں شہادت نصیب فرمائے انشاءاللہ. تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے وقت کے امام کے حضور ان کے اجداد طاہرین کی تسلیت پیش کرنے کے لیے، بالاخص مولا ابو الفضل العباس کی تسلیت پیش کرنے کے لیے درود بھیجیں محمد و آل محمد پر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. پروردگار عالم نے اس پوری دنیا کو ایک خاص نظم کے اوپر، ایک خاص قانون کے اوپر خلق فرمایا ہے، اور خدا متعال کے قانون کی اور اس کے نظم کی ایک خاصیت یہ ہے کہ ساری دنیا ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. جو جن سائنسز میں ہم مخلوقات کا جائزہ لیتے ہیں، اللہ کی وہ مخلوقات جو زمین میں ہیں، آسمان میں ہیں، جو پانی میں ہیں، جب ان کا جائزہ لیتے ہیں لوگ تو دیکھتے ہیں کہ ان سب کے اندر کنیکشن ہے. ہم لوگ زندگی زمین کے اوپر گزار رہے ہیں، لیکن آسمان کے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے ہماری زمین کی زندگی متاثر ہوتی ہے. ہم لوگ زمین پہ زندگی گزارتے ہیں، لیکن سمندر میں بہت کچھ ہے جس سے ہماری زندگی چل رہی ہے. یہ کنیکشن اتنا زیادہ ہے کہ اگر کسی ایک جگہ کے اوپر کوئی خرابی آتی ہے تو باقی لوگ اس سے محفوظ نہیں ہو سکتے، باقی لوگوں کو بھی اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے.
الحمدللہ آج کے دور میں سائنس نے ڈیولپمنٹ کی ہے, تو مثال کے طور پر ہمیں سمجھ میں آیا کہ انوائرمنٹ کا کیا اثر ہو رہا ہے ہماری زندگی کے اوپر, مخلوقات کا کیا اثر ہو رہا ہے. مچھلی بھی اگر کوئی کم ہو رہی ہے سمندر کے اندر, اس کا بھی ہم پہ اثر پڑے گا. پلانٹس کے اندر اگر کوئی پودا کم ہو رہا ہے, اس کا بھی ہم پہ اثر پڑے گا. یہ کنیکشن ہے پوری دنیا کے اندر, اور خداوند متعال نے قرآن کریم میں اس کنیکشن کو, اس انٹیگریشن کو توحید کی دلیل کے طور پر ذکر فرمایا. لو کان فیہما آلہۃ الا اللہ لفسدتا. قرآن کریم ارشاد فرما رہا ہے کہ اگر اللہ کے سوا یہاں اور کوئی پیدا کرنے والے ہوتے, خلق کرنے والے ہوتے, تو یہ زمین و آسمان تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. ان میں یہ کنیکشن نہیں ہو سکتا تھا. یہ جو کنیکشن ہے یہ میٹیریل کنیکشن ہے. اب ہمارا سوال اس سے بڑھ کر ہے, وہ یہ کہ یہ کنیکشن ہمیں سمجھ میں آتا ہے. اگر مثال کے طور پر فضا کے اندر کئی کلومیٹر اوپر جا کر اوزون لیئر کے اندر کوئی پرابلم ہے, تو ہماری صحت پہ اثر پڑے گا. لیکن کچھ کنیکشنز ایسے ہیں جو سائنس کی اپروچ میں نہیں آ سکتے. اس کنیکشن کو قرآن اور اہل بیت اطہار علیہ السلام نے ہمیں بتایا. وہ کنیکشن کس قسم کا ہے اور اس سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں؟ چند مثالیں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا, اور اس کے بعد اپنے موضوع کی مناسبت سے کربلا سے لے کے ظہور تک نصرت امام کے مراحل چند نکات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر. اللہ صلی علی محمد آل محمد و عجل فرجہم. ہم یوں احساس ہوتا ہے جیسے دنیا میں جو کاز اور افیکٹ کا قانون ہے, کوئی چیز کسی چیز کا سبب بنتی ہے, ان میں سے کچھ چیزیں میٹیریل سبب بن رہی ہیں. آپ کے یہاں بارش کتنی ہوگی, اس کا ایک میٹیریل ریزن ہے. لیکن ہمارے پاس کنفرم اوتھینٹک روایات موجود ہیں جو اس ریزننگ کو میٹیریل ورلڈ سے نکال کر نان میٹیریل ورلڈ میں لے جا رہے ہیں. بس ایک تو یہ ہے کہ دنیا میں جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کا ریزن صرف میٹیریل نہیں ہے, نان میٹیریل بھی ہے. پھر اگلے لیول میں ایک اور کوشچن آتا ہے, وہ جو میٹیریل ریزن ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے یا وہ جو نان میٹیریل ریزن ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ کون سا رول کرتا ہے؟ کس چیز کے ذریعے سے دوسرے کے اثر کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ تو مثال کے طور پر ہمارے پاس روایت موجود ہے, اور میرے پاس وقت نہیں ہے کہ ہم اس کو بہت اچھی طرح سوچیں, سمجھیں کیسے یہ کام ہوتا ہے. یہاں پر ایک اور نقطہ یہ ہے کہ ہمیں بعض اوقات ریلیشن شپ کی خبر تو مل جاتی ہے روایت سے, لیکن میکینزم نہیں پتہ. رین کے جتنے بھی, بارش کے جتنے بھی میٹیریل ریزنز ہیں, اس کا میکینزم بھی ہمیں پتہ ہے, لیکن مثال کے طور پر روایت نے کہا ہے کہ جس سوسائٹی میں گناہ بڑھے گا وہاں اللہ کی رحمت دینے والی بارشیں کم ہو جائیں گی. یہ روایت میں ہے ہمارے پاس, نجو بلا کے خطبوں میں موجود ہیں. اب پیور میٹیریل کاز ہے, افیکٹ ہے, لیکن اس میٹیریل افیکٹ کا جو کاز بتا رہے ہیں وہ میٹیریل نہیں ہے. مثال کے طور پر ہمارے پاس کنفرم روایات موجود ہیں جن میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. اگر ڈاؤٹ ہوگا تو میں نہیں کہوں گا. ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ صلہ رحم میں اور عمر میں ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے. اگر لوگوں میں صلہ رحم زیادہ ہوگا, ایک دوسرے کے ساتھ ہمدردی ہوگی, ایک دوسرے کے ساتھ محبت ہوگی, ان کی عمر خدا بڑھا دے گا. اب بظاہر ایک میٹیریل افیکٹ ہے عمر بڑھنا, لیکن خدا نے متعلقہ دین کہتا ہے نہیں, اس کا بھی ایک نان میٹیریل کاز ہے. اسی طرح کچھ چیزیں جو ڈائریکٹلی میٹیریل نہیں ہیں لیکن انڈائریکٹلی وہ بھی میٹیریل ہیں. مثال کے طور پر رزق کسے کہتے ہیں؟ ہم لوگ رزق ویسے تو میٹیریل پیسے کو رزق کہتے ہیں, لیکن صرف آپ کی توجہ دلانے کے لیے عرض کر رہا ہوں, کسی روایت کے اندر اس طرح بیان ہوا کہ خدا کا رزق 20 سے زیادہ قسم کا ہے, ایک مادی رزق ہے. ایک رزق وہ ہے جس کو پیسے سے ملتا ہے,
بہت سارے رزق ہیں خدا کے. اب میں آپ سے پوچھوں گا, ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے مولا ابو الفضل کے اوپر گریہ کیا, آپ کو جو کچھ ملا وہ خدا کا رزق تھا یا نہیں تھا؟ یہ کس قسم کا رزق ہے آپ احساس فرما سکتے ہیں؟ آپ کبھی رات کو کہیں پہ بیٹھے ہوں اور مثال کے طور پر اچانک آپ کے دل کے اندر ایک خواہش ہوتی ہے کہ آپ کہیں السلام علیکم یا صاحب الاسری وسلم. یہ جو بلیسنگ ہے, یہ جو رزق ہے, یہ کس قسم کا رزق ہے؟ ان کے بھی کازز ہیں, اس کی بھی ریزننگ ہے. تو یہ بہت عجیب دنیا ہے جس کے اندر میں اور آپ زندگی گزار رہے ہیں. مثال کے طور پر میٹیریل, نان میٹیریل افیکٹس, کازز, یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ہمارے اوپر اثر کر رہے ہوتے ہیں. آپ نے پتا نہیں کتنی دفعہ سنا ہوگا, کتنی دفعہ شاید آپ نے دیکھ بھی لیا ہو کہ کوئی آدمی ہے بالکل ڈیسپریٹ ہے, اس کی میڈیکل کنڈیشن انتہائی خراب ہے, وہ مثلاً مولا امیر المومنین کے روضے پر جاتا ہے, مولا سید الشہداء کے روضے پر جاتا ہے, یا مولا امام رضا علیہ السلام کے روضے پر جاتا ہے, شفا حاصل کرتا ہے, درود بھیجے گا محمد و آل محمد, محمد آل محمد وعجل فرجہم. یہ کس قسم کا کاز ہے؟ اگر میٹیریل کازز کے اندر لمیٹڈ رہے ہیں تو اس آدمی کو زندہ نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن کوئی اور کاز ہے کہ جو افیکٹ کرتا ہے اور رول کر دیتا ہے میٹیریل کاز کو, اور اس کے بعد یہ آدمی صحیح بھی ہو جاتا ہے, اور اس کے علاوہ بھی, اس کے بالکل برخلاف بھی ہو سکتا ہے. کہ مثلا ایک آدمی کی زندگی بالکل صحیح ہے, اس کے مرنے کا کوئی چانس نہیں ہے, لیکن کچھ ایسی غلطیاں کر چکا ہے کہ خدا کا نظام کہہ رہا ہے کہ نہیں, اس نے اب مرنا ہے یہاں پہ. اور یہ تو میں نے صرف زندگی اور موت کا کہا, اس میں عزت اور بے عزتی بھی شامل ہے, اس میں خوشی اور غم بھی شامل ہے, اس میں سکون اور بے سکون بھی شامل ہے. مجھے سمجھ میں نہیں آتا لوگ کیوں ان باتوں کو اتنی آسانی سے اگنور کر رہے ہیں. مثلا ہماری زندگی کی مشکلات میں سے ایک مشکل سکون کا نہ ہونا ہے. اور یہ عجیب بات ہے کہ جن لوگوں میں سکون نہ ہونا زیادہ بڑی مشکل ہے, یہ وہ لوگ ہیں جن میں میٹیریل ریسورسز کی کوئی کمی نہیں ہے, اس کے بعد وہ سکون دیکھ رہے ہیں. تو ہم کیوں اس بات کو احساس نہیں کر رہے کہ بھائی نان میٹیریل کازز ہیں یہاں پر؟ ایک اور عجیب بات یہ ہے کہ 1400 سال سے ہمارا دین ہمیں یہی دے رہا ہے. قرآن دعویٰ فرماتا ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, یہ ایکسکلوسیونیس ہے یہاں پر اس عربی کی عبارت کے اندر, کہ صرف اور صرف اللہ کے ذکر میں ہی سکون ہے اور نہیں ہے. اب میں جب اسٹیٹسٹکس دیکھتا ہوں کہ مثلا جیسے امریکہ جیسے ملک کے اندر ڈیلی پین کلرز اور ڈرگ کے اوور ڈوز ہونے سے جو لوگ مر رہے ہیں, اوور ڈوز ہونے سے, سائلنٹلی جو مر رہے ہیں وہ علیحدہ, اوور ڈوز ہونے سے جو مر رہے ہیں ڈیلی, ان کی تعداد 200 سے زیادہ ہے. امریکہ نے کوئی جنگ ایسی نہیں کی ہے جس میں اتنے لوگ ڈیلی مرتے ہوں. ہم اپنی دنیا کو ایک ایسی جگہ پہ دیکھ رہے ہیں کہ جس میں ان باتوں کو اگنور کرنے کے بعد وہ لوگ اس جگہ کے اوپر پہنچ گئے ہیں. لیکن مجھے اس پہ تعجب نہیں ہے کہ وہ لوگ وہاں کیوں پہنچے, مجھے تعجب اس بات پر ہو رہا ہے کہ ہم کیوں یہاں پہنچ رہے ہیں جبکہ ہمارے پاس سب کچھ ہے. تو مثلا ہمیں یہ سب باتیں کوئی نئی نہیں کہنی ہیں, یہ وہ باتیں جو 1400 سال سے ہمارے پاس ہیں. اب ہمیں کرنا کیا تھا؟ ہمیں صرف یہ کرنا تھا کہ اپنی لائف میں سے کچھ ٹائم نکال کر دیکھتے اس سے ہوتا کیا ہے, کیسے ہوتا ہے. میں نے عرض کیا ہماری پرابلم سے ایک پرابلم یہ کہ ہمیں اس کا میکینزم نہیں پتا. البتہ اگر ہم کوشش کریں, اور اتنی کم از کم کوشش کر لیں جو ہم دنیا کے میکینزم کو سمجھنے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں, تو یقیناً اس کا میکینزم بھی سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ کیسے ہمیں سکون دے گی. کیوں مثلا بعض اوقات کوئی ممکن ہے مجھ سے کہے کہ مولانا ہم نے تسبیح پڑھی ہمیں وہ سکون نہیں ملا, اور میں اس کے اوپر بہت زیادہ امفیسس کرتا ہوں چونکہ نام آ گیا. میں چند منٹس کے اندر اس کو بہت تیزی سے آپ کی خدمت میں عرض کروں گا تاکہ انشاءاللہ آپ کے لیے بھی فائدہ ہو, اور آپ جو پڑھیں گے دائرے اس سے اس تمام مجلس منعقد کرنے والوں کو ثواب ملے گا, اور جتنے بھی لوگ اس میں مشغول ہیں سب کو ثواب ملے گا, اور میں بھی کیوں پیچھے رہوں گا, مجھے بھی ثواب ملے گا انشاءاللہ. درود بھیجے گا محمد و آل محمد پر.
صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بہت سمپل ریکمنڈیشن تسبیح کے سلسلے میں. ایک تو یہ کہ سب سے پہلے اس بات کو سمجھیں, تسبیح ایک قیمتی چیز ہے, قیمتی چیز ہے. پتہ نہیں کتنا اس کے اوپر آپ اور میں امپورٹنس دیں گے کہ جب آپ تسبیح پڑھنے لگیں تو اس سے پہلے ایک سیکنڈ, دو سیکنڈ, تین سیکنڈ کے لیے بی بی سیدہ کے وجود اقدس پہ توجہ دینا, ان کے نام کیے. یہ کوئی خاص چیز ہے. آپ تصور فرمائیے ایک معصوم کسی غیر معصوم کو, طالب علم کو سکھائے, ہمارے لیے حجت ہے. اور اگر رسول خدا جیسا سیدہ طاہرہ جیسے کو بتائے, یا اللہ, یہ کیا مقام ہونا چاہیے اس تسبیح کا. کتنی بڑی نعمت اور دولت ہے جو مفت میں مل گئی ہمیں. پہلی بات تو اس کو ریئلائز کرنے کی, بھائی یہ معاملہ کچھ اور ہے. ہزار رکعت نافلہ نماز کا ثواب اس تسبیح کے اندر ہے. ہزار رکعت, بعض روایت سو رکعت کہتی ہیں, بعض وقت ہزار کہتی ہیں. شہید ثانی نے اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے اس کو. کیسے پڑھیں؟ تین پوائنٹس میں عرض کرتا ہوں, ہمیشہ بہت تیزی سے عرض کروں گا, اس کے اوپر تفصیلی لیکچرز بھی دے چکا ہوں, البتہ بہت سادہ سی بات ہے. پہلی بات تو یہ کہ تھوڑا آہستہ آہستہ پڑھیں. آواز اونچی کرنے کی بات نہیں کر رہا ہوں, اسپیڈ کم کرنے کی بات کر رہا ہوں. لوگ بہت تیزی سے پڑھتے ہیں, بیس سیکنڈ میں پوری تسبیح پڑھ دیتے ہیں, یہ ناانصافی ہے. سکون سے, تھوڑا سا سکون دکھائیں. مثلا کتنا سکون دکھائیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اتنی اسپیڈ کر لیں. کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ بیس سیکنڈ ہوئے تو زیادہ ہوئے تو ایک منٹ لگ جائے گا, چالیس سیکنڈ بڑھ جائیں گے. اب نہیں معلوم ہم لوگوں کی مشکل کیا ہے, ہم لوگوں کو ٹیلی ویژن کے سامنے وقت کی کوئی قیمت نہیں پتا ہے. لیکن مجھ سے کوئی کہتا ہے مولانا آج آپ نے چار منٹ اوپر پڑھا ہے, او مائی لارڈ, مجلس ہے بھائی, یہ فٹ بال کا گیم نہیں ہے. ہاں میں صاف بول رہا ہوں, پنکچویلٹی کے ہم قائل ہیں, ہم سپورٹ کرتے ہیں, ہونا چاہیے, لیکن دو دو تین تین منٹ کے اوپر, ہو مائی نو بھائی, کم سے کم اتنا انصاف کرو کہ آپ باہر جاؤ گے تو سگریٹ پینے میں دس منٹ لگا دو گے تم. یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم سپورٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم نہیں چاہتے آرگنائزیشن کو خراب کریں, لیکن آرگنائزیشن کو باقی رکھنا جو ہمارے بھی اسپرٹ کے اندر ہے وہ ایک مسئلہ ہے. لیکن مثلا اگر میں کسی کے مسائل پڑھ رہا ہوں, ایک روایت زیادہ پڑھوں گا, دو منٹ اوپر ہوگا, یہ مسئلہ نہیں ہونا چاہیے. میرا خیال ہے نہیں ہونا چاہیے, اس طرح سے نہیں کریں. مجھے ایک ڈر ہے, اگر ہم نے اپنی دنیا کی خاطر اپنے دین کو اہمیتیں کم دینا شروع کیں, خدا ہم سے دین لے لے گا, خدا ہم سے دین لے لے گا. میں نہیں کہہ رہا پنکچویلٹی نہیں ہونی چاہیے, بار بار کہہ رہا ہوں, اس کو فیور کرتا ہوں, ضرور ہونی چاہیے, میں خود لڑتا ہوں لوگوں سے اس بات کے اوپر. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ اتنا سا فلیکسیبلٹی رکھیں, ادھر آپ اپنی زندگی میں اس سے زیادہ رکھتے ہیں. نماز کون والے وقت پڑھ رہا ہوتا ہے؟ تو یہ سب باتیں ہیں, ہم اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیں کسی وجہ سے. مثلا آپ نے تسبیح پڑھنی ہے, بیس سیکنڈ میں پڑھتے تھے, چالیس سیکنڈ اور لگا لو, ایک منٹ میں پڑھ لو, پہلا پوائنٹ. دوسرا پوائنٹ, جو پڑھ رہے ہو اس کے تھوڑا سا میننگ کو سوچ لو. آپ نے 34 ٹائمز کہنا ہے اللہ اکبر, کم سے کم 10 اللہ اکبر ایسے کہو جس میں اللہ بھی یاد آئے اور کبریائی بھی یاد آئے, کم سے کم 10 مرتبہ. مثلاً میں کہہ رہا ہوں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, تھوڑا اللہ کی کبریائی کو سوچو. اچھا ممکن ہے کوئی بچہ مجھ سے پوچھے کبریائی کسے کہتے ہیں, اس کی ڈگنیٹی, اس کی سپریم پاور. یہ کتنی کائنات چلا رہا ہے وہ, اور میں اس اوشین میں ڈاٹ بھی نہیں ہوں,
لیکن اگر میں اس کو کہتا ہوں یا اللہ تو مجھے کہتا ہے لبیک, اللہ اکبر. تھوڑے تھوڑے سے پوائنٹ نکال لو. میں کبھی کبھی پریشان ہوتا ہوں مثلا اپنی زندگی کے اندر, مجھے مشکل آتی ہے تو میں اس کو تجربہ کرتا ہوں کہ مثلا اللہ اکبر کہتے وقت اگر اس کی کبریائی کو سوچنا چاہوں تو کیا سوچوں. تو میں اس سے کہتا ہوں کہ مثلا اپنے ذہن میں سوچتا ہوں کہ یہ جو ماؤنٹ ایوریسٹ پہ لوگ جاتے ہیں مور دین 8,000 meters, اس کی ہائٹ ہے, یہ وہاں پہ جاتے ہیں تو اس کے پتھروں کے نیچے کیڑے ہیں جن کو خدا رزق دے رہا ہے. اس کی کبریائی ہے. اس سمندر کے نیچے پریشر ہے, آپ تھوڑا سا ڈیپتھ میں جائیں گے اس کے اندر پریشر اتنا ہے کہ کوئی بھی چیز کرش ہو سکتی ہے. جو سب مرینز نیچے بھیجتے ہیں یہ لوگ اس کو پتہ نہیں کون کون سے میٹیریل سے بناتے ہیں کہ وہ کہیں کرش نہ ہو جائے. اتنی گہرائی ہمارے پاس موجود ہے سمندر کے اندر کہ پورا ماؤنٹ ایوریسٹ اس کے اندر چلا جائے پھر بھی 2 kilometers اور گیپ ہے. اس 10,000 meters کی ڈیپتھ کے اندر ماریانا ٹرنچ کے اندر جب سب مرین جاتی ہیں دیکھتی ہیں وہاں رزق خدا بھی وہاں بھی دے رہا ہے. کیسی مچھلیاں بنائی ہیں جس پریشر کو میٹلز برداشت نہیں کر سکتے, اس پریشر کو ان مچھلیوں کے نازک جسم برداشت کر رہے ہیں. یا اللہ, اس کی کبریائی ہے. کبریائی کو سوچیں, حمد کو سوچیں, تعریف کریں اس کی, خدا تو نے اچھا کیا. اور بڑی عجیب ایک روایت ہمارے پاس موجود ہے, مولا امام چہارم سے درود بھیجے گا, محمد و آل محمد صلی علی محمد آل محمد وعجل فرجہم. اور یہ دعاؤں کے اندر موجود ہے. میرا اپنے خیال دعا ابو حمزہ شمالی کے اندر بھی یہ جملہ تکرار ہوا ہوا ہے کہ فرمایا خدا تو نے میرا اس وقت خیال رکھا جب میں اپنے چہرے سے مکھی بھی نہیں ہٹا سکتا تھا, تو نے اس وقت میرا خیال کیا, میری کمزوریوں میں میرا خیال کیا, تو نے مجھے اس وقت نگہبان دیے دو ماں باپ جب میں اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتا تھا, میں صرف رو سکتا تھا. حمد خدا کی, تعریف کیا کیا تو نے میرے لیے. تیسرے مرحلے میں سبحان اللہ. سبحان اللہ کا مطلب کیا ہے؟ خدا نقص میرا ہے, غلطی میری ہے, تیرے اندر کوئی نقص نہیں ہے, خرابی میری ہے, جو کچھ صحیح نہیں ہوا. دار الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, انسانوں نے اپنے ہاتھوں سے زمین و آسمان کے اندر, زمین اور پانی کے اندر خرابی کی ہے. سبحان اللہ کے دو پوائنٹ ہو گئے. ایک تھوڑا اسپیڈ کم, البتہ اس سے پہلے میں نے کہا بی بی کے وجود اقدس کو یاد کر, نورانیت ہی نورانیت. یہ کنیکشن ہمارے ایسٹس ہیں, اگر یہ کنیکشن کسی کے بڑھ جائے اس کی زندگی کچھ اور ہوگی. یہ کنیکشن صرف برین کا کنیکشن نہیں ہے, ایک اسپریچول کنیکشن بھی ہے. اور اگر کوئی اس کنیکشن کو چاہے 2 seconds کے لیے اسٹیبلش کرنے میں کامیاب ہو جائے, فلو ہے ایک اسپریچویلٹی کا. آپ اپنی زندگی میں اس کنیکشن کے ٹائمنگ کو بڑھا دیں, پھر آپ اس کا اثر دیکھیں. دو پوائنٹ ہوئے, تھوڑا سا اسپیڈ کم. نمبر ٹو, تھوڑا سا میننگ پہ توجہ. اب تیسرا پوائنٹ بہت ہی عجیب ہے, اور یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اس کو آپ اگنور مت کیجیے گا. اور وہ کیا ہے, آپ تسبیح پڑھتے وقت ایسا سوچیے گا کہ جیسے یہ جو آپ کا ہرٹ ہے, پمپنگ اسٹیشن ہے, یہ تسبیح پڑھ رہا ہے. یہ بڑی عجیب ٹرک ہے, یہ بہت عجیب ٹرک ہے, آپ اس پہ عمل کر کے دیکھیے گا. تو مثال کے طور پہ آپ سوچیے گا کہ اللہ اکبر یہ کہہ رہا ہے, اور کانسیپٹ کیا ہے؟ کانسیپٹ بہت سمپل ہے, یہاں سے جو بلڈ نکلتا ہے وہ میرے پورے جسم پہ جاتا ہے, تو میں اپنے بلڈ میں اللہ کی تکبیر کا میسج پوری باڈی کو پہنچا رہا ہوں. آیا لیکوڈز میسج کے کیریئرز ہیں یا نہیں ہیں؟ ریسرچ ہو چکی ہیں, آپ تھوڑا سا سرچ کر لیجئے گا میسیجز فرام واٹر, اس کو تھوڑا سا نیٹ پہ سرچ کر لیجئے گا, آپ کو پوری ریسرچ مل جائے گی. اس کو ایرانیوں نے بھی فالو کیا دعائے کمیل کے اوپر, قرآن کریم پر پروون ہے کہ لیکوڈز کیریئر ہیں میسیجز کے. تو یہ تین پوائنٹس اپنے اندر رکھ لیجئے, اس سے تسبیح پڑھیے. اور
قدیم زمانے میں بعض علماء جو بہت اپنے فن کے ماہر ہوتے تھے تو وہ بعض وقت اپنے لیے سخت جملے استعمال کرتے تھے، کوئی یہ کرے اور یہ اثر نہ ملے تو مثلا مجھے لان کر دے، مجھے یہ کر دے. اب میں تو یہ سب نہیں کہہ سکتا ہوں، اتنا میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن میں آپ کو یہ بات کہہ سکتا ہوں کہ ابھی تک میرے خیال میں مجھے اس کو بتاتے ہوئے شاید 10 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں، آج تک مجھے کوئی نہیں ملا جس نے کہا ہو کہ میں نے ایسا کیا اور مجھ پہ اثر نہیں ہوا. مجھے کوئی بندہ نہیں ملا ایسا، یا تو میرے پاس آیا نہیں کوئی. لیکن جتنی بھی لوگ مجھے کانٹیکٹ کرتے ہیں ان میں مجھے کسی نے آج تک نہیں کہا کہ میں نے اس طرح تسبیح پڑھی اور میرے اوپر اثر نہیں ہوا. تو پلیز ضرور پڑھیے گا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی اللہ محمد آل محمد. خاص کر اللہ کی دیوی تسبیح کی جیسی نعمت کا شکر بجا لانے کے لیے بی بی سیدہ طاہرہ کے حضور درود بھیجے محمد و آل محمد صلی اللہ محمد آل محمد. عجل تو یہ پوری دنیا کنیکٹڈ ہے، اور اس میں ایک اسپریچول بینگ، نان اسپریچول، میٹیریل، یہ سب کنیکٹڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. اور جو رول کرتا ہے وہ اسپریچول ورلڈ ہے، وہ رول کرتی ہے یہاں پر. اور میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ اگر کوئی مر رہا ہو اس کے ساتھ شاید دوا کام نہ آئے، اس پر بھی دعا کا اثر ہوتا ہے. اور ہم نے اور آپ نے کتنی دفعہ سنا ہے، دیکھا ہے یہ سب باتیں. اچھا، اب سوال یہاں پر ایک اور ہے اور وہ میرے موضوع سے کنیکٹڈ ہے. وہ یہ کہ امام تشریف لائیں گے، انشاءاللہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے. یہ جو فینومینا ہے اس کا کوئی کاز ہے کیا؟ یہ کیسے ہوگا؟ اور میں نے کئی دن آپ کی خدمت میں اس سلسلے میں کچھ آرائز پیش کیے کہ بھائی یہ جو کام ہے، امام آئیں گے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے، یہ کام کیسے ہوگا؟ آیا ایسے ہوگا کہ مثال کے طور پر آج رات امام تشریف لائے، کل سے سارا ظلم ختم ہو گیا، کل سے سارا ظلم ختم ہو گیا؟ اچھا، اگر ایسا ہوتا تو پھر امام کے آنے کے بعد تو کوئی کانفلکٹ ہونا ہی نہیں چاہیے تھا. کانفلکٹس ہیں یا نہیں ہیں؟ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہیں. جنگیں ہیں یا نہیں ہیں؟ سب کو پتہ ہے کہ ہیں. اب چاہے آپ کہیں کہ میں پیسفل سٹیزن ہوں، میں اس جنگ میں نہیں جاؤں گا، لیکن ہیں. اور کچھ لوگ جائیں گے، اور اتنے لوگ جائیں گے انشاءاللہ کہ امام کا لشکر فاتح ہوگا. یہ کیسے ہوگا؟ امام کیا تبدیل کریں گے لوگوں کے اندر کہ زمین کے اوپر عدل پھیلنا شروع ہو جائے گا؟ تو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ عدل ہونا اور ظلم ہونا دونوں کی بیسز ہیں، اس کے رولز ہیں. مثال کے طور پر عرض ہوا پہلے دن سے کہ اگر کوئی انسان دنیا کے لیے صرف کام کرے، لالچ ہو، حسد کرے، تما کرے، مکاری کرے، اس دنیا میں ظلم ہوگا. اس کو اندر سے چینج کیے بغیر باہر سے چینج نہیں آئے گا. آج کل ہمارے یہاں پاکستان میں ایک نئی حکومت بنی ہے، سب لوگ نیا نیا کی باتیں کر رہے ہیں، اندر سے کوئی اچھے ہونے کی بات نہیں کر رہا ہے، سب اوپر سے نئے ہونے کی باتیں کر رہے ہیں. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم. خدا کا قانون ہے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے اس آیہ کریمہ کے اندر کہ خدا نے کبھی کسی قوم کو تبدیل نہیں کیا جب تک انہوں نے اپنے نفس کو تبدیل نہیں کیا. اپنے نفس کو تبدیل نہیں کیا. نفس کسے کہتے ہیں؟ نفس بدن نہیں ہے، نفس صرف مینٹیلیٹی نہیں ہے، نفس آپ کی کور نان میٹیریل ایگزسٹنس ہے. جب تک کوئی اس کو تبدیل نہیں کر، نفس و ما سواہا فالہمہا فجورہا و تقواہا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، یہ وہی نفس ہے. جب تک لوگوں نے اپنے نفس کو تبدیل نہیں کیا، خدا نے اس قوم کو تبدیل نہیں کیا ہے. اب ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے، پوری دنیا تبدیل ہو جائے گی، زمین پہ ظلم کی جگہ عدل پھیلے گا. یہ تبدیلی ہے یا نہیں ہے؟ تبدیلی ہے. یہ تبدیلی باہر سے آئے گی یا اندر سے آئے گی؟ قانون خدا کہہ رہا ہے جب تک نفس تبدیل نہیں کریں گے تبدیلی نہیں آئے گی. امام اندر کون سی تبدیلی لے کر آئیں گے؟ اندر کون سی تبدیلی آئے گی؟
اچھا یہ میں پوائنٹ کیوں اتنا اصرار کر رہا ہوں اس کے اوپر؟ اس لیے اصرار کر رہا ہوں کہ جو تبدیلی بعد میں آئے گی ہم ابھی شروع کیوں نہ کریں، شروع کریں. امام کو عوان و انصار چاہیں گے، ان کے عوان و انصار کے اندر وہ تبدیلی آ چکی ہوگی تو وہ امام کا ساتھ دے رہے ہوں گے. ایک بات میں آپ کی خدمت میں اور عرض کر دوں، جو امام پوری زمین کے اوپر عدل پھیلانے آیا ہے وہ ظالموں سے مدد نہیں لے گا. یہ ہماری دنیا میں ہوتا ہے. مجھے آپ کسی کمیونٹی کا ہیڈ بنا دیجئے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے. لیکن اگر آپ نے مجھے ہیڈ بنا دیا اور میرا کوئی انٹرسٹ ہوا، تو جتنے لوگوں کو پہلے میں برا بھلا کہہ رہا تھا شاید وہ میری کیبنٹ میں بیٹھے ہوں گے. کیوں؟ میں کہوں گا ابھی تو یہ کرنا پڑے گا، اور بڑے بڑے جگاڑی پولیٹیشین مجھے آ کے مشورے دیں گے، یہ کر لو، یہ کر لو، یہ کر لو. اب سوال یہ ہے کہ جو زمین پر عدل پھیلانے کا وارث ہے وہ ظالموں سے مدد لے گا؟ ہرگز نہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اگر مجھے امام کی نصرت کرنی تو کیا کرنا ہے؟ اس ظلم کو اپنے اندر ختم کرنا ہے. بہت دفعہ ایسا ہو رہا ہے بچے آ کے مجھ سے پوچھ رہے ہیں مولانا ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ کرنا چاہیے. ہر وہ چیز جس کو تم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہو یہ ظلم ہے، یہ جسٹس نہیں ہے، اس کو لڑو، اسے ختم کرو. اپنے اندر سے شروع کرو اور اندر سے نکل کے باہر کی طرف جاؤ. البتہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پہلے 30 سال تک اپنے اندر لگے رہو، باہر کے ظلم کو چلنے دو. نہیں، دونوں سے سائمل تھے نہیں. اس لیے حکم رنہ ایک آدمی پکڑ لیتا ہے، وہ کہتا ہے میں کہتا ہوں بھائی تم کوئی کیوں کچھ نہیں کر رہے ہو؟ کہہ رہے مولانا میں تو ابھی اندر کا صحیح کر رہا ہوں. یہ دونوں کام کرنے ہوتے ہیں، اندر بھی لڑو باہر بھی لڑو، اندر کے ظلم کو بھی لڑو باہر کے ظلم کو بھی لڑو. اندر کے ظلم کو کیسے لڑوں؟ میں نے آپ کی خدمت میں پوری سیکوینس عرض کی. اگر میرے دل کے اندر دنیا کی محبت ہے، دنیا کی لالچ ہے، دنیا کی تما ہے، میں عدل کا کام نہیں کروں گا، میں ظلم کا کام کروں گا. اس کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ ہمارے پاس بڑی خوبصورت ایک روایت موجود ہے، یَمْلَأُ اللَّهُ بِهِ قُلُوبَ النَّاسِ غِنًا. ہمارے پاس یہ جملہ ہے، یَمْلَأُ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا، وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے. کسی نے پوچھا کیسے؟ فرمایا اللہ ان امام کے ذریعے لوگوں کے دلوں کو بے نیازی سے بھر دے گا. لوگوں کے دل دنیا سے بے نیاز ہو جائیں گے. جیسے ہی لوگوں کے دل دنیا سے بے نیاز ہوں گے، دنیا میں رہیں گے، دنیا کے لیے نہیں رہیں گے. فرق ہے، دنیا میں رہنا ہے، جنگلوں میں نہیں رہنا ہے، ہم نے گاروں میں نہیں رہنا ہے، لیکن دنیا کے لیے نہیں رہنا ہے. اگر کسی کو یہ ڈفرینس سمجھنا ہے تو میں اس کو دعائے مکارم الاخلاق کا ایک جملہ سناؤں گا، درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اللہ صلی علی محمد محمد وعجل. دعائے مکارم الاخلاق وہ عظیم الشان دعا ہے جو مولا نے صحیفہ کے اندر تعلیم فرمائی ہے. آپ کو ریکمینڈ کروں گا، آپ سے گزارش کروں گا کہ کبھی بھی آپ کو موقع ملے دعائے مکارم الاخلاق ضرور ضرور اسٹڈی کیجیے گا. برائے مہربانی تلاوت سے فقط گریز کیجیے گا، کیونکہ ہم اور آپ دعا مانگتے نہیں ہیں، صرف پڑھتے ہیں، جبکہ دعائیں مانگنی چاہیے تھیں، اور مانگیں گے اس وقت جب سمجھ میں آئے گی. تو آپ دعائے مکارم الاخلاق صرف عربی نہیں پڑھیے گا. یہاں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو صرف کیا چاہتے ہیں، مولانا ایک جملہ عربی کا بتا دو بس، باقی تو معاملہ ختم ہو گیا. ایک دم میں ایک اور جگہ پہ تھا، ملک کا نام بھی لینا شاید صحیح نہیں ہو، پتہ نہیں، بہرحال تو میں کہیں پہ تھا، وہاں پہ ایک بندہ میرے پاس آیا، کہنے لگا مولانا، یورپین کنٹری تھا، تو اس نے بتایا کہ وہ 2-3 یورپین کنٹریز کراس کر کے ادھر آیا ہے مجلس میں. میں نے کہا پتہ نہیں کیا کام ہے، تو میں اس کو سننے لگا. میں نے کہا ہاں بتاؤ کیا مشکل ہے؟ اس نے بتایا کہ میری یہ مشکل، میری یہ مشکل. اچھا اب میں سوچ رہا ہوں کہ اس مشکل میں میرا رول کہاں ہے، تو میں ہی سمجھا کہ یہ مجھ سے کوئی سوشل سولوشن چاہ رہا ہے، کوئی فیملی کے لیے کنسلٹنسی چاہ رہا ہے اسلام کی اوپینین میں. تو تھوڑی دیر تک میں نے سننے کے بعد کہا کہ برادر تھوڑا سا میں رک کے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ میں نے جو آپ کی پرابلم سالو کرنی ہے وہ کس پوائنٹ پر ہے. سنیے گا، کہنے لگا مولانا بات تو بہت لمبی ہو جائے گی، ایک تعویذ دے دینا. یہ جو اللہ نے فیملی کے لیے اتنی ریکمنڈیشنز بھیجی قرآن میں،
250 سال میں اہل بیت نے ہزاروں روایتیں سنائیں. یہ جو زمین پہ سوشل جسٹس کے لیے ہزاروں باتیں ہمیں بتائیں وہ سب ختم ہو گئیں. اور یہ مجھ سے کہہ رہا ہے عربی کی ایک روایت مجھے لکھ کے دے دو, جملہ مجھے لکھ کے دے دو, میں یہاں پہ باندھوں گا, میرا مسئلہ ختم. ہوتی ہیں ایسی چیزیں, یہ بھی ہوتی ہیں. لیکن میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا, اگر میں اپنی ماں کی رسپیکٹ نہ کروں تو کوئی تعویذ میرے کام آئے گا پھر؟ اگر میں اپنی بیوی کو عزت نہ دوں, غلامی نہیں کہہ رہا ہوں بھائی, عزت کی بات کر رہا ہوں, عزت تو دینی ہے, رسپیکٹ دینی ہے. اگر وہ نہ دوں اور پھر اس کے بعد میں اسے مثلا وائس ورسا, کوئی خاتون آئے مجھ سے کہ مجھے کوئی حل بتا دو, اچھا ٹھیک ہے تم اپنے شوہر کی عزت نہ کرو, اس کے لیے کچھ نہ کرو, اور اس کے بعد 1001 مرتبہ الودود پڑھ پڑھ کے پھونکتی رہو. ہاں یہ دین کے ساتھ کھیلنا ہے, یہ ایسے تھوڑی ہوتا ہے. دین کے اندر دین نے اتنی تعلیمات دی ہیں, اتنی روایتیں دی ہیں, اتنی آیتیں دی ہیں رسپیکٹ کے اوپر, مینرز کے اوپر, اس طرح کرو, اس طرح کرو, یہ نہ کرو, یہ نہ کرو, ان سب کو ختم کر دوں اور میں چاہتا ہوں. اچھا یہ وہ کیا ہے, ہم لوگ اپنے کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلنا چاہتے. دین ایسا نہیں ہے. کیا مثلا میں یہ کہہ رہا ہوں تعویذ کام نہیں آتے؟ کام آتے ہیں, ہمارے پاس روایتیں موجود ہیں, ہرز کی روایت موجود ہے, میں نے انگوٹھی جو پہنی اس کے پیچھے بھی ایک ہرز ہے, کام آتے ہیں, میری جیب میں بھی ہرز رکھا ہوا ہے, کام آتے ہیں. لیکن عمل پہلے ہے, عمل کے ساتھ کام آتے ہیں. والدین کی عزت کرو پھر ان کی دعائیں کام آتی ہیں, کام آتی ہیں. تو عزیزو ایک قانون ہے نا دنیا کے اندر. اب امام تشریف لائے, زمین کے اوپر عدل و انصاف پھیلنا ہے, کون لوگ ساتھ دیں گے؟ ظالم نہیں. کون لوگ ساتھ دیں گے؟ وہ جن کے دلوں میں بے نیازی ہے. ان کے دلوں میں بے نیازی کیوں ہے؟ یہ دنیا کے لیے لالچی نہیں ہے, یہ دنیا کے لیے لالچی نہیں ہے, دنیا کے حریص نہیں ہے. اچھا اب ہمارے ایک اور مشکل ہے, ایک آدمی کو زہد, پرہیزگاری, دنیا کی لالچ, تو کہتا ہے اچھا اس کا مطلب ہے کل سے جاب چھوڑ دیتا ہوں. یہ کس نے کہا؟ کام کرو, بزنس کرو, خوب کماؤ, اللہ کے لیے خرچ کرو, اللہ کے لیے خرچ کرو. اب یہ کوئی نہیں کرنا چاہتا. لوگ کہتے ہیں ہم محنت زیادہ کریں گے اپنے کمانے کے لیے کریں گے, ہم کمائیں کسی اور پہ خرچ کریں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے ہم نے خدا کو مالک سمجھا ہی نہیں ہے, ہم نے اپنے آپ کو مالک سمجھا ہے. ہم نے سمجھا ہم اپنے مالک ہیں, ہم اپنے مال کے مالک ہیں, اپنے لیے تو خرچ کریں گے, دوسروں کے لیے کیوں کریں؟ نعوذ باللہ تعالی. دیکھو سارا کانسیپٹ خراب ہوا ہوا ہے. اب آپ کو اور مجھے اگر صحیح کرنا ہے تو کہاں سے کرنا ہے؟ جو بچے بار بار آ کے مجھ سے کہہ رہے ہیں کیا کرنا ہے, میں اس سے کہوں گا بیٹے یہ کرنا ہے, اللہ کی توحید کو سمجھو, اللہ کی اونرشپ کو سمجھو, اس توحید کو, اس مالکیت کو سمجھو, اس کے بعد دیکھو اس کے اگینسٹ کیا کیا ہے. دنیا پرستی خدا نے پسند نہیں کی, اپنے دل سے دنیا نکالنے کی کوشش کرو. تھوڑا قربانی پہ جاؤ, تھوڑا ایثار پہ جاؤ, اور ان کاموں کو دکھاوے کے لیے نہیں کرو, خدا کے لیے کرو. یہاں مصیبت یہ ہوگی کہ ہر چیریٹی کے پیچھے جب تک ایک بہت بڑا بینر نہیں لگا میرے نام کا مزہ ہی نہیں آیا. یہ سب دھوکا ہو رہا ہے. اس خاطر روح زندہ نہیں ہو رہی ہیں, اس خاطر ارواح پہ مردگی ہے. زندہ کرنا ہے, کیا کرنا ہے؟ لالچوں کو نکالو, اللہ کی خاطر زندگی گزارنا سیکھو, اندر اپنے احساس بے نیازی کا لاؤ. اور کس کے سامنے فقیر بنو؟ خدا کے سامنے فقیر بنو. میں دعائے مکارم الاخلاق کا وہ جملہ کہہ رہا تھا, لائف کے آبجیکٹیوز کیا ہونے چاہیے, کس طرف سے. امام نے فرمایا خدایا, سب کچھ فرماتے ہیں ہمارے لیے ظاہر ہے, فرمایا خدایا مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک میں تیری بتائی ہوئی باتوں پہ عمل کروں, جب تک میں زندہ رہوں ان کاموں کے لیے جن کے لیے تو نے مجھے خلق کیا تھا. ہماری زندگی میں بہت سارے ایسے کام ہیں جن کے لیے خدا نے ہمیں خلق نہیں کیا تھا, ہم نے خود آبجیکٹیوز بنا لیے. مثلاً اپنے اوپر رکھ لیتا ہوں, کیا خدا نے میرے لیے آبجیکٹیو شہرت رکھی ہے؟ نہیں رکھی. اگر میرے جیسے طالب علم کے لیے خدا نے کوئی آبجیکٹیو رکھا ہے تو کیا رکھا ہے؟ اس نے رکھا ہے دین کو بیان کرنا,
دین کی خدمت کرنا. کیا پاپولیرٹی میرا آبجیکٹو ہے؟ نہیں ہے. تو خدا مجھے زندہ رکھ جب تک میں اس آبجیکٹو کے لیے کام کروں جس کی خاطر تو نے مجھے کریٹ کیا ہے. اور اگر وہ آبجیکٹو میں لوز کر دوں. اس کے بعد امام نے اتنی عجیب ایک تشبیہ استعمال کی ہے, بہت عجیب تشبیہ, وقت انتہائی کم ہے اور مجھے آپ کو جلدی سے اس کو عرض کرنا ہے. امام نے تشبیہ استعمال کی ہے, خدایا جب زندگی شیطان کی چراہگاہ بن جائے, یعنی میری لائف ایسی بن گئی ہے کہ شیطان اس پہ فیڈ کر رہا ہے اپنے آپ کو, میں کوشش کر رہا ہوں زندگی میں اور میری اس کوشش سے کس کو فیڈنگ ہو رہی ہے؟ شیطان کو. مجھے کچھ نہیں مل رہا ہے. یہ کون سا آدمی ہوگا جس کی لائف کا آبجیکٹیو وہ ہے جو خدا نے نہیں رکھا تھا؟ زیادہ طاقت ہونی چاہیے میرے پاس, زیادہ پرومیننس. آج کی دنیا نے پتہ نہیں ہم لوگوں کے ساتھ کیا کر دیا, پرومیننس اور ایکسیپٹڈ ایتھکس بن گئے ہیں کہ ہاں یہ تو صحیح ہے. مثلا آپ کپڑوں کے ایڈورٹیزمنٹ میں دیکھیں گے, یہ پہنو تو سب کی نظریں تمہاری طرف ہوں گی. کھلا اسلام کی مخالفت. اسلام نے کبھی یہ نہیں کہا ایسا کپڑا پہنو سب کی نظریں تمہاری طرف ہو, ایسی گاڑی لے کر آؤ سب تمہیں دیکھیں. عجیب عجیب ڈرامے ہمارے, ہم لوگ پتہ نہیں دین کے نام پہ کیا کچھ کر رہے ہیں. ایک بندہ خدا تھا, اس نے پتہ نہیں کتنے $100,000 خرچ کر کے ایک گاڑی لی جس کا نمبر 5 تھا, امام بارگاہ کے دروازے کے سامنے لا کے پارک کرتا تھا. کیا الہی, تم کو نمائش کرنی ہے دوسری جگہ پہ چلے جاؤ, امام بارگاہ کو تو بخش دو, اس کو تو معاف کر دو, اس میں دین رہنے دو. ہم لوگوں نے نمود و نمائش کے لیے, اپنے پاپولیرٹی کے لیے, اپنی فیم کے لیے, اپنی پرومیننس کے لیے بھی چیریٹی کو بھی استعمال کر لیا. ارے بھائی کچھ تو چھوڑ دو. اور میرے جیسوں نے ممبر کو استعمال کر لیا, ہم جیسے لوگوں نے مثال کے طور پر, ہمارے بعض دوستوں نے, بولنے والوں نے سمجھا جیسے یہ ممبر ہماری پرفارمنس دکھانے کا اسٹیج ہے, نعوذ باللہ تعالی. اپنے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا, اس سے دین خراب ہو رہا ہے. اس سے دین کے جو امپیکٹ ہمیں ملنا چاہیے تھا, افیکٹ ہمیں ملنا چاہیے تھے, وہ نہیں مل رہا ہمیں. جو ہمیں سیٹسفیکشن ملنا چاہیے تھا, ٹرینکولیٹی ہمیں ملنی چاہیے تھی, جو ہمارے ایک دوسرے کے اندر کائنڈنیس ہونی چاہیے تھی, وہ کم ہو گئی. تو امام نے فرمایا خدایا مجھے ان لائف کے ان آبجیکٹیوس کے اوپر کام کرنے کی سعادت دے دے جس کے لیے تو نے مجھے خلق کیا. اور اگر خدا نہ کرے ایسا ہو کہ میری لائف شیطان کے لیے فیڈ کرنے کا سبب بن جائے, میری لائف شیطان کو فیڈ کرتی ہے صرف, کانت مرت ان للشیطان, تو خدا میری زندگی کو یہاں پہ ختم کر دے, پھر زندگی کا کوئی فائدہ نہیں. پتہ نہیں کتنے لوگ ہیں جن کی زندگی اس وقت وہ مرتا عند الشیطان بنی ہوئی ہے, خیر نہیں ہے, بھلائی نہیں ہے اس کے اندر. آبجیکٹیوز کلیئر ہونے چاہیے. جب میں اپنے اندر ان تمام چیزوں کو صحیح کروں گا, میرے اندر ایک بے نیازی آ جائے گی, غنا, جو میں نے حضرت ابو ذر کے بارے میں آپ کی خدمت میں عرض کیا, جو ہمیں اہل بیت اطہار کے اصحاب میں نظر آتی ہے. جب یہ غنا اور بے نیازی ہوتی ہے تب یہ لوگ امامت کی نصرت کرتے ہیں, تب یہ لوگ زمین پہ عدل پھیلاتے ہیں. تو جو بچے مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ بھائی ہمیں کیا کرنا چاہیے, میرے پاس یہ ہے فارمولا, اس پہ کام کرو, اپنے آپ کو ایلیویٹ کرو. دنیا کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہمیں لالچ میں نہ ڈالیں, چونکہ سب یہ کر رہے ہیں لہذا میں یہ کر لوں. نہیں نہیں, تم سب کو مت دیکھو, تم اپنے امام زمانہ کو دیکھو, ان کو دیکھو. اور یہ سخت ترین کام ہے. میں کم سے کم اپنے تجربے سے آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں, سخت ترین کام لوگوں کے طنز کو برداشت کرنا. سخت ترین کام یہ ہے کہ آپ کی فیملی آ کر آپ سے کہے کہ تم بیوقوف ہو. اور ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ مومن آخری دور میں اتنا احمق کہلائے گا کہ سب اس کو احمق کہیں گے. اور فرمایا مومن وہ ہوگا جو اس کہنے پہ صبر کرے گا اور خدا کا دامن نہیں چھوڑے گا. البتہ میں نہیں کہہ رہا, میں دوبارہ خطرے کی خاطر کہہ رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا کہ انسان سستی کرے, کمائے نہیں, بزنس نہ کرے, کہ میں نے تقوی کا راستہ اختیار کر لیا. نہیں نہیں, کام کرے, محنت کرے, کمائے, لیکن زندگی کو نمائش اور دوسروں کے سامنے شو آف کا ذریعہ نہیں بنائے, لوگوں کے لیے رحمت کا سورس بنائے. دوسروں کے سامنے ہاتھ پھیلانا کوئی فضیلت نہیں ہے. کوئی آدمی سست ہو جائے
और अपने लिए लेजीनेस दिखाए और एकदम बुजदिल होकर घर में बैठ जाए, दूसरों के सामने हाथ फैलाए, ये कोई फजीलत नहीं है, कोई तकवा नहीं है, कोई परहेजगारी नहीं है, कोई जोहद नहीं है। इंसान को एक्टिव होना चाहिए अल्लाह के दीन की खातिर, अपनी ज़िंदगी के अंदर काम करे, जिद्दोजहद करे। और ये लोग अहले बैत को पसंद हैं, जुरात होनी चाहिए। और ये चंद चीज़ें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ की, इंशाल्लाह दो दिन फ़कत हमारे पास अब और मौजूद रहेंगे, तो इंशाल्लाह उसको एंड की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे। परवरदिगार इंशाल्लाह मुझे और आपको वक्त के इमाम की नुसरत की सआदत नसीब फरमाए इंशाल्लाह। मैं इंशाल्लाह कल और परसों ये इस बात के ऊपर ख़ास एम्फेसिस करना चाहूँगा कि हम अपने इमाम से कनेक्शन कैसे बढ़ा सकते हैं। मुझे इसके ऊपर इंशाल्लाह परवरदिगार आलम तौफीक नसीब फरमाए तो इसके ऊपर काम करना है इंशाल्लाह ताला। एक बार फिर वक्त के इमाम के हुजूर अदाए एहतराम के लिए और बिलअख़्स मौला अबुल फजल की तसलियत पेश करने के लिए दुरूद भेजे मुहम्मद व आले मुहम्मद। एज़ान मुहतरम, ये तमाम बातें हम कहाँ से सीख सकते हैं? इन अज़ीमुश्शान नामों से जिनका हम जिक्र करते हैं। कैरेक्टर किसी को देखना है, डिग्निटी देखनी है, ह्यूमन डिग्निटी, ह्यूमन कैरेक्टर कहाँ देखें? पूरे फख्र के साथ, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ हम दुनिया के सामने एक जुमला कह सकते हैं कि अगर तुम्हें ह्यूमैनिटी की पीक देखनी है तो करबला में आओ, आओ करबला। और सैयदुश्शहदा के कैंप के किसी भी एक आदमी पे हाथ रख लो, किसी भी फर्द के ऊपर हाथ रखो, और मैं अर्ज करूंगा हमारी ख्वाहिश होनी चाहिए कि हम किसी एक की तरह कम से कम उसके रास्ते पर चलने वाले बन जाए। और जब जिक्र फजीलत का है, जिक्र शुजात का है, तो किसका नाम अबुल फजल से बुलंद है? किसका नाम, क्या मकाम है मौला अबुल फजल अब्बास का? अल्लाह अकबर। अगर मादी कायनात में कोई पहाड़ है तो अबुल फजल इंसानियत का सबसे ऊंचा पहाड़ है, ये इंसानियत का सबसे ऊंचा पहाड़। इसमें अजमत है किरदार की, जुरअत है इनके अंदर। सबसे बड़ी बात क्या है? सिर्फ निडर, बहादुर, शुजा, शमशीरजन नहीं है, अपने मौला के नाम पर कंट्रोल भी है। मौला के नाम पर कंट्रोल है। इस बात को हम समझ सकते हैं कि अगर कोई शख्स तलवार चलाने का माहिर हो और उससे कहा जाए कि जाकर तलवार चलाओ तो ये काम आसान है। अगर कोई शख्स ताकतवर है और उससे कहा जाए कमजोर को शिकस्त दे दो, ये काम आसान है। लेकिन अबुल फजल से कहें कि उमर साथ से वक्त मांग कर लाओ, अबुल फजल की तबीयत के खिलाफ है, लेकिन अपने मौला और अपने आका के हुक्म पर अमल करते हुए गए और वक्त लेकर आए, ताबेदार हैं। हम और आप ज्यारतें पढ़ते हैं मौला अबुल फजल की, और उन ज्यारतों के अंदर जुमले को बार बार दोहराते हैं कि आप वो थे जिन्होंने अपने भाई का साथ दिया, हर तरह से साथ दिया। और कितना नाज है इस खानदान को। ऐसा अगर मैं तीन महवर ढूंढूं करबला के अंदर, एक सैयदुश्शहदा हैं और उनके असहाब, और एक महवर में खवातीन हैं और एक महवर में बच्चे और बच्चियां हैं। ये तीनों अपनी जिंदगी के लिए, अपनी तमाम तर आरजुओं के लिए हजरत अबुल फजल की तरफ देख रहे हैं। हम शायद इस जुमले को नहीं समझ पाएंगे, हमारे लिए वाकई सख्त है, लेकिन हमें कैसे समझ में आएगा कि कोई बहन कैसे देख रही थी अबुल फजल को, बच्चे किस अंदाज में देख रहे थे हजरत अबुल फजल की तरफ।
اور سب سے بڑھ کر خود مولا سید الشہداء کیسے دیکھ رہے تھے. ہمارے پاس روایات موجود ہیں, عاشور کا دن تھا اور بار بار اصحاب جاتے تھے, شہید ہوتے تھے, ایک کے بعد ایک شہید ہوتے تھے, گویا مولا ابو الفضل بار بار سید الشہداء کے سامنے آ کر کھڑے ہوتے تھے کہ مولا اب مجھے جانے کی اجازت مل جائے, لیکن کچھ کہہ نہیں سکتے تھے. ایک موقع کے اوپر تشریف لائے اور آ کر گویا یوں فرمایا کہ میرے مولا اب مجھے بچوں کی آواز برداشت نہیں ہو رہی. یہ بچے پیاسے ہیں, ان کو پانی چاہیے, یہ دشمن ہماری نہر کے اوپر قابض ہے. ایک موقع کے اوپر سید الشہداء نے دیکھا اور فرمایا ابو الفضل تمہارے ہونے سے تو لشکر کی امید بنی ہوئی ہے. گویا مولا ابو الفضل نے فرمایا کہ میرے مولا وہ لشکر ختم ہو گیا ہے, اب یہاں کچھ نہیں بچا. کتنا اس جری نے صبر کیا ہوگا کہ ان کی آنکھوں کے سامنے حبیب ابن مظاہر جیسا بوڑھا شہید ہوا ہوگا. مولا ابو الفضل نے صبر کیا. ہم لوگ مولا ابو الفضل کی شجاعت کو یاد رکھتے ہیں لیکن ان کے صبر کی طرف کم توجہ دیتے ہیں. انہوں نے صبر کا ایک عظیم الشان معرکہ انجام دیا, اتنا صبر کیا سید الشہداء کے سامنے کھڑے ہوئے اور مولا ابو الفضل سے سید الشہداء نے فرمایا کہ بھیا عباس جاؤ بچوں کی پیاس کا بندوبست کر لو. ہمارے سامنے رہتی دنیا تک ایک جملہ مشہور ہو گیا ہے اور وہ جملہ لائق ہے اس شہرت کے لیے کہ عباس ساقی ہے, عباس پیاسوں کو پانی پلانے والا. جیسے ہی پانی بند ہوا تھا وہ ابو الفضل کی ذات تھی جو مشکل وقت میں بھی جا کر پانی لے کے آتے تھے. اس خاطر سقا مشہور تھے کہ جب بھی پانی کی ضرورت کربلا میں آنے کے بعد, کربلا دو محرم کو پہنچ گیا تھا لشکر, جب بھی ضرورت پڑتی تھی مولا ابو الفضل جاتے تھے, اس کام کو انجام دیتے تھے. اور اب ایک وقت آیا تھا جب سید الشہداء کے بچے پیاسے ہیں, اپنی پیاس کے لیے تڑپ رہے ہیں اور مولا سید الشہداء کی طرف سے مولا ابو فضل عباس کو معموریت ملی ہے کہ عباس جاؤ بچوں کی پیاس کا بندوبست کرو. اب مجھے نہیں معلوم مولا ابو الفضل شاید امام حسین کے بچوں کے پاس آئے ہوں اور ان سے کہا ہو کہ بچوں اب تک تو پیاسے تھے نا, اب عباس جائے گا تمہارے لیے پانی لانے کے لیے. اور شاید نہ بھی گئے ہوں تو بچوں کو یہ احساس ہوا ہوگا کہ اگر اب پانی نہیں آیا تھا تو اب تو چچا عباس جا رہے ہیں, اب پانی آنے والا ہے. کئی گزارشات ایسی موجود ہیں جیسے خیموں کے اندر اس کی امید بند گئی تھی اور گویا بیویوں سے الوداع کیا ہوگا. مجھے نہیں معلوم عزیزو, ہم لوگ اس بات کو احساس نہیں کر سکتے, لیکن میں آپ سے کہوں گا سراسا اپنے دل کے اندر سوچنا, ایک بہن ہے جس کو بتایا گیا ہے کہ تمہارے بازوؤں میں رسی بندھے گی, اس بہن کے 18 بھائی ہیں, ان میں ایک عباس جیسا ہے جس کے ہوتے ہوئے کوئی اس بہن کے نزدیک بھی نہیں آ سکتا. اب یہ بھائی اس بہن سے الوداع کہنے آیا ہے, اب الوداع کہنے آیا ہے. ایک جملہ مشہور ہے ہم لوگ بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں بی بی زینب نے گویا یہ فرمایا بھیا اب مجھے پتا چلا بازو میں رسی کیسے بندھے گی. اب لگا کہ رسی کیسے بندھے گی. مولا ابو الفضل تشریف فرما ہوئے, عزیزو ایک عجیب لمحہ ہے, مصائب کو بہت زیادہ بھی نہیں کر پاؤں گا لیکن بہت کم بھی نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو میری طرف سے کوتاہی ہو جائے مصائب کے اندر, شاید میرا انداز بھی اتنا اچھا نہ ہو, لیکن میں صرف اتنا کہوں گا ذرا اپنے دل کے اندر جا کر عباس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرنا. ساری زندگی مولا کے علم پر گئے ہم لوگ نے ہمیشہ مولا ابو الفضل العباس کی مدد مانگی ہے. اور دو جملے اور بولوں گا, بس اتنا سننا, کوئی منا کے اندر امام زمانہ کو دیکھتا ہے, امام زمانہ فرماتے ہیں, اس سے پوچھتا ہے امام زمانہ سے, مولا اب آپ اگلی دفعہ کب آئیں گے, جب ہم حج پہ جائیں گے تب آئیں گے, کب آئیں گے. ایک جملہ فرمایا, مختصر کرتے ہوئے ایک جملہ فرمایا, کہا کل تم مجلس کرو گے میرے چچا عباس کے مصائب پڑھو گے, میں اس وقت آؤں گا. میرے چچا عباس کے مصائب پڑھو گے.
ایک اور جملہ آیت علامہ رشید ندوی بیان کرتے ہیں کہ ان کے ریفرنس سے پتا چلا ایک عالم جمکران بار بار جاتے تھے بار بار جاتے تھے خواہش پوری نہیں ہوتی تھی ایک موقع کے اوپر بیتاب ہو گئے امام زمانہ کو خطاب کیا کہا مولا امام زمانہ میں اتنی دفعہ آ چکا ہوں میری خواہش کیسے پوری ہوگی کیا آپ الفضل کے پاس جاؤں تو امام خود خواب میں تشریف لائے کہا جاؤ میرے چچا کے پاس جاؤ اور انہیں پکارنا یا ابل غوث ادرکنی یہ نوحہ امام زمانہ کو پسند ہے یہ رونا امام زمانہ کو پسند ہے چچا عباس کا مسئلہ ہے ان کے مصائب کا معاملہ ہے بس ایک موقع آیا مولا ابو الفضل عباس نہر کی طرف روانہ ہوئے جو کیسے بیان کرے انسان اس مرحلے کو ایک تنہے تنہا ہزاروں کا لشکر ہے شمشیریں چلیں نیزے چلے تیر برسے اور یہ شیر علی ابو ارتدیٰ کا شیر ان کا نام ہی عباس ہے عباس کا مطلب کیا ہے وہ شیر جس سے کوئی شیر جھگڑا نہیں کرتا ہے سب دور ہو جاتے ہیں یہ وہ ابو الفضل عباس ہے اب جو نہر پہ آئے تو دشمنوں کے اندر کھلبلی بچ گئی کہ علی کا بیٹا آ گیا میدان میں جنگ لڑنے کے لیے اور دشمنوں کے کشتوں کے پچھلے لگائے نہر پر تک پہنچ گئے نہر پر پہنچے زلجنہ کو کہا تو پانی پی لے خود مٹھی میں پانی لیا چلو میں پانی لے کے زمین میں مارا کہا جب تک حسین کی بچی آبیاسی ہے یا اہل الوفا اے دنیا میں وفا کے دعوے کرنے والوں آؤ اور ابو الفضل کی وفا دیکھو نہیں معلوم کب کا پیاسا ہے یہ شیر نہیں معلوم کب کی پیاس ہے لیکن بچیوں کی پیاس سوچی پانی کو مار دیا زمین پر اب واپس پلٹے اب حضرت ابو الفضل کی زندگی کا مقصد مشکیزہ کو لے کر چلنا ہے ابھی تو گویا میں کہوں گا ابو الفضل اپنا وجود بھول گئے صرف بچیوں کی پیاس ذہن میں رہ گئی ہے مشکیزہ میں زندگی ہے تھوڑا آگے بڑھے اور جسے تبدیل ہوا شیر تبدیل ہوا خدا کی قسم اگر تم نے میرا سیدھا ہاتھ کاٹ دیا میں اپنے امام سے پیچھے نہیں ہٹوں گا مولا سید الشہداء دور سے دیکھ رہے ہیں عباس کا علم جھکا امام حسین کی قبر جھکی علم اٹھا اب پھر عباس بڑھے تھوڑی دیر میں شیر پھر بدلا ارے دشمنوں اگر تم نے میرا پایا بازو بھی کاٹ دیا تو کیا میں امام سے رکوں گا نہیں ابھی مشکیزہ باقی ہے ابھی کام باقی ہے ابھی عباس کو پانی لانا ہے اب دشمنوں نے لعینوں نے تیروں کی بارش مشکیزہ پہ شروع کر دی عباس کبھی اس پہلو سے تیر روکے کبھی ان پسلیوں پہ تیر روکے کبھی سینے پہ تیر اب ایک تیر لگا مشکیزہ کا پانی بہ گیا عباس کو شانے کٹنے کی پرواہ نہ دی ارے پانی بھی بہ گیا کیا عباس کٹے ہوئے شانے سے دوبارہ پانی لائے دوبارہ نہر کی طرف جانا شروع کیا ایک اور ضرب لگی اب مولا حسین نے عجیب منظر دیکھا کبھی دیکھا علم لہرایا حسین ہلے ایک موقع پہ دیکھا اب علم نظر نہیں آ رہا عالم نظر نہیں آتا حسین بڑے اپنے بھائی کی طرف ایک جملہ کہا مستند ترین جملہ ہے کہا میرے بھائی اب میری قبر ٹوٹ گئی ہے میرے بھائی میری قبر ٹوٹ گئی تو نے وفا کا امتحان دے دیا ارے تو نے ہمیشہ مولا کا مجھے اپنا بھائی سمجھا
اپنا بھائی مانتا، بس ایک آخری وصیت بتا دے، میں تیرے لیے کچھ کر دوں، تو نے زندگی میں کبھی کچھ نہیں مانگا ہے، آخری لمحے میں مجھے نہیں معلوم کس طرح کہا، یا میرے مولا عباس کا کہا امام حسین نے خود ہی سمجھ لیا، گویا بس اتنا کہا مولا لاشا خیمے میں نہ لائیے گا، اس جملے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ، میں اہل وفا ہوں، میں نے وعدہ کیا ہے میں پانی کے بغیر نہیں جاؤں گا، میرا لاشا یہیں رہے، اب امام واپس آئے، علامہ عباس آیا، بچے سمجھ رہے شاید پانی آ گیا، نزدیک آئے، بچوں نے گویا پیالے توڑ دیے، ارے مولا ہمارا چچا کہاں ہے، ارے پانی نہیں چاہیے، ابا ماتم حسین